بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام. النجف ایئرپورٹ پر ہم لوگ موجود ہیں، طہران سے عراق کی سرزمین پر نجف ایئرپورٹ پر اترنا ہوا، اور یہ وہ سرزمین ہے جو کسی وقت کوفہ کہلاتی تھی، کوفے کا جو شہر تھا جو وسیع سے وسیع تر ہوتا چلا گیا، اس کا یہ منطقہ جس میں سیدنا علی بن ابی طالب علیہ السلام کی قبر ہے، جہاں ان کی شہادت کا واقعہ، پوری دنیا کا بدبخت ترین وہ انسان تھا حضور کے کہنے کے مطابق، جس نے سیدنا علی کو شہید کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی ہی سے پوچھا ایک موقع پر کہ دنیا کا بدبخت ترین انسان کون، تو انہوں نے کہا کہ حضور آپ ارشاد فرمائے، کہا کہ سب سے بدبخت وہ انسان تھا جس نے اللہ کی اس نشانی کو، حضرت صالح کو جو اونٹنی دی گئی، اس کو ذبح کر دیا، اس کو مجروح کیا، قرآن میں اس کو اشقا کہا گیا، سب سے بدبخت، اور پھر فرمایا کہ اس کے بعد سب سے بدبخت انسان وہ ہوگا جو تمہیں شہید کرے گا، دنیا کا سب سے بدبخت انسان وہ تھا جس نے امام سیدنا علی کو شہید کیا، اور کوئی شک و شبہ نہیں کہ وہ بھی بدبخترین لوگ تھے جنہوں نے جنگ کر کے حضرت علی کو بار بار شہید کرنا چاہا، اس نے بار بار شہید کرنے کی کوشش کی، وہ بار بار کا بدبخت تھا، وہ ظاہر ہے کہ حضرت علی کو قتل کرنا چاہتا تھا صفین کے مقام پر، لیکن اس کو یہ موقع نہیں ملا، لیکن اس کی کوشش کی وجہ سے جو حکم اس اشقا کا تھا، وہ اس اشقا کے لیے بھی اللہ کی طرف سے طے ہوا، کیونکہ القاتل والمقتول فی النار کی جو حدیث ہے اس میں یہی ہے کہ جو مقتول ہے وہ بھی قتل کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس کو فی النار کہا گیا، لہذا حضرت امام علی کو جو قتل کرنا چاہتا تھا، جس نے لڑائیاں لڑی، سینکڑوں صحابہ کو شہید کر دیا، ہزاروں تابعین کو شہید کر دیا، اور اس نے بار بار کوشش کی کہ علی کی گردن پر اس کی تلوار ہو، اس میں کوئی شک نہیں، آسمان گواہ ہے، فرشتے گواہ ہیں، انبیاء گواہ ہیں، سنت گواہ ہے، حقیقت گواہ ہے کہ وہ سب دنیا کے بدبخترین اور مجرم لوگ تھے جنہوں نے امام علی کو شہید کرنا چاہا، بہرحال نبی نے بہت پہلے صاف بتا دیا تھا کہ علی تمہارے سر پہ تلوار ماری جائے گی جس سے تمہاری داڑھی خون سے تر ہو جائے گی، ایک موقع پر مدینہ منورہ کے شمال میں حضرت علی بہت بیمار ہوئے اور خطرہ تھا کہ بچیں گے، تو ان سے کسی نے کہا کہ یہ ڈر لگتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نہ بچ سکیں، ان کا کہ نہیں بالکل نہیں، مجھے معلوم ہے کہ میری موت اس طرح آئے گی کہ میرے سر پہ وار کیا جائے گا، اور
خون سے میری داڑھی تر ہو گئی، یہ مجھے معلوم ہے، اس لیے یہاں یہ نہیں ہونے والا۔ اس درجے انہیں یقین تھا، اور مدینہ منورہ سے کوفہ منتقل ہوئے، عالم اسلام کا یہ مرکز تھا، پہلا مرکز۔ یہاں حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کوفے کے شہر کو بسانے کے بعد حضرت عبداللہ ابن مسعود کو بھیجا تھا، اور یہاں 1500 صحابہ آئے تھے، یہی تھے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ۔ تو بہرحال یہ سرزمین جس میں نجف اس کا ایک حصہ ہے، کوفہ کی جو سرزمین ہے، عراق کا یہ جو علاقہ ہے، یہ بہت ہی مبارک، بہت تاریخ ساز رہا ہے، اس کا، اس علاقے کا نام بے انتہا روشن رہا ہے، جہاں ایک طرف کو بڑی تعداد صحابہ کی، ایک طرف عبداللہ ابن مسعود، حضرت حذیفہ ابن الیمان، اور سب سے آگے اور سب کے سردار، اور جن کے بارے میں زبان نبوت نے بڑی گواہیاں دیں، وہ سیدنا علی بن ابی طالب جو تشریف فرما ہے یہاں۔ ظاہر ہے کہ وہ تو شہید کیے گئے، اور شہید کو تو یوں بھی موت نہیں ہوتی، وہ تو زندہ ہی رہتا ہے۔ وَلَأَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، اور یہ سید الشہداء، یعنی وہ علی کے جن کا اتنا بلند ترین مقام تھا، اور شہادت کی موت ان کی ہوئی، اور اس طرح ہوئی کہ انہوں نے ہمیشہ ظالموں کے خلاف، مجرموں کے خلاف جنگ کی، کیونکہ وہ مأمور تھے اللہ کی طرف سے کہ باغیوں سے لڑیں، انس قرآنی، تو وہ اللہ کا حکم پورا کر رہے تھے، اور جو انہیں ختم کرنا چاہتے تھے وہ زمین کے بدبخت ترین انسان تھے۔ اللہ کی حمد و ثنا کرتا کہ آج اس مقام پر پہنچا ہوں، ابھی ایئرپورٹ پر ہوں، یہاں سے ہوٹل جانا ہے، اور پھر انشاءاللہ جو آرام گاہ ہے حضرت امام علی علیہ السلام، اس پر انشاءاللہ حاضری